आसाम नाज़रीन सराब किताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक तो 3 जज आज गायब किए गए हैं। यानी ये भी अजीब ड्रामा है कि 3-4 जज उन्हें डायरेक्ट सबको एक ही टाइम में गायब कर दिया गया है। फिर जो ऑनरेबल जस्टिस यहिया अफरीदी साहब पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस नामजद कर दिए गए हैं। एक तो उन्हें चीफ जस्टिस का प्रोटोकॉल दे दिया गया है, लेकिन क्या ये हुकूमत की जानिब से मिसकैलकुलेशन एक दफा फिर हो गई है? एक दफा फिर इन्होंने जल्दी में मिठाइयां फाड़ दी हैं, एक दफा फिर ये असल में बम को लात मार गए हैं। ये कुछ चीजें आपके सामने रखते हैं, चूंकि उनके रिकॉर्ड के हवाले से बहुत सारी चीजें अब उनके माजी के हवाले से मंजरेआम पर आ रही हैं, और उन्होंने माजी में डिक्टेटर्स के साथ क्या किया था वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले एक एक ऐसी खबर है जिस पर सीना छलनी है। एक ऐसी खबर है कि मेरे ख्याल में जब तक उस नाहक खून का फैसला नहीं होता, इंसाफ नहीं होता, ये मुल्क आगे बढ़ नहीं सकता। और ये जनाब शहीद अरशद शरीफ साहब की शहादत को आज 2 साल मुकम्मल हो गए हैं। आज तक उन्हें पाकिस्तान के अंदर इंसाफ तो खैर दूर की बात है, इंसाफ का अलिफ भी उसके हवाले से पेशकदमी नहीं हो सका। और क्या होगी, यानी उन्हें उनकी जिंदगी में थ्रेट्स थे, वो अदालतों के अंदर जाते रहे, जजेस को खुतूत लिखते रहे, लेकिन उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ। अब मैं 2 बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें उनके हवाले से आपके सामने रख देता हूं। एक तो अरशद साहब के साथ मैंने इंटरव्यू किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, जो आज भी सियासत डॉट पीके के प्लेटफॉर्म और मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद है। वहां पर अरशद साहब ने मुझे कहा, और ये उस दौरान यानी अभी डिस्कशन पाकिस्तानी मुआशरे में शुरू हुई थी रिजीम चेंज के ऊपर। यानी अभी अभी अरशद शरीफ साहब के ऊपर तमाम तर साफियों, इमरान रियाज खान है, समीर इब्राहिम साहब हैं, जमील फारूकी साहब हैं, इन सब के ऊपर केसेस हुए थे। उस दौरान का ये इंटरव्यू है। उस दौरान जब सवाल जवाब हुई तो अरशद शरीफ साहब ने मुझे कहा कि मैं तुम्हें एक टास्क देता हूं, और ये 6 महीने का टाइम उन्होंने कहा मैं आपको देता हूं। आप 6 महीने में सिर्फ ये पता करके बता दें कि अमेरिका से जो साइफर आया था, उस साइफर में एड्रेस किसे किया गया था, किस बंदे को एड्रेस किया गया था, किस बंदे के नाम पर भेजा गया था। होता यह है कि बाहर से जो भी साइफर आता है उसमें या तो फॉरेन ऑफिस को एड्रेस किया जाता है, या फिर फॉरेन मिनिस्टर को किया जाता है, या फिर प्राइम मिनिस्टर को किया जाता है। उन्होंने कहा इस साइफर के बारे में तुमने पता करना है कि किस बंदे को एड्रेस किया गया था। अब जाहिर है बाद में जाकर चीजें सारी खुलकर सामने आई कि उस साइफर के अंदर असल में जनरल बाजवा को एड्रेस किया गया था, जिसकी कहानी आज तक खुलकर सामने नहीं आई। आज तक वो साइफर मंजरेआम पर नहीं आए। साइफर पूरा केस मुकदमा चला, यानी डोनाल्ड लू की लंगोट यहां पर खोली गई, डोनाल्ड लू यहां पर लटकता रहा, उसकी लंगोट लटकती रही इस्लामाबाद हाईकोर्ट में, लेकिन वो साइफर कहीं कहीं पर भी, किसी भी अदालत में, किसी भी रिकॉर्ड के अंदर कहीं पर भी मौजूद नहीं है। बिल्कुल मंजर से ही वो साइफर गायब है। लेकिन अरशद साहब का उस वक्त का सवाल वो आज भी मुझे याद आ रहा है कि वो इतना बड़ा इन्वेस्टिगेटिव साफी था कि वो उस वक्त असल में इस साइफर की जड़ों तक पहुंच चुका था कि इसमें असल बंदा कौन है जिसे एड्रेस किया गया था। अब उसके बाद हुआ ये कि मैंने उसके बाद अगले दिन एक इंटरव्यू किया फवाद चौधरी साहब का। मैंने उनसे यही सवाल पूछा कि साइफर में असल में एड्रेस कौन किया गया है। फवाद चौधरी साहब ने मुझे ये कहा कि ये मैं आपको नहीं बता सकता, ये कोई भी बात नहीं कर सकता, उसके ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लागू हो जाएगा अगर ये बता दिया जाए। फिर 3-4 दिनों के बाद फिर अरशद साहब की इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पेशी थी। अब वहां पर जब मेरी उनसे मुलाकात होती है तो उन्होंने खुद मुझे बुलाया, और खुद मुझे बुलाकर कहा कि वो फवाद तुम्हें क्या डरा रहा था कि तुम्हारे ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लग जाएगा। मैंने कहा जी। उसके बाद वो एक बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट के साथ हंसे, इंतहाई खूबसूरत, यानी मैं ये इंतहाई खूबसूरत इंसान था जी, गैर मामूली तौर पर खूबसूरती से अल्लाह करीम ने इसे नवाजा था। एक बड़ी अट्रैक्टिव खूबसूरत शख्सियत थी इनकी। वो एक शायर ने कहा है ना कि वो इस कदर देर हसीन था कि हम पर वाजिब है कि तमाम उम्र उसके बिछड़ने का गम किया जाए। यकीन माने एक ही कसक बाकी रह जाती है, जो भी अरशद साहब से मिले हैं, कि एक दफा उस बंदे को तगड़ी जफी डाली होती, ये कसक है जो कि खैर। उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि फवाद चौधरी तुम्हें क्या डरा रहा था कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लागू हो जाता है। उन्होंने कहा वो तुम्हें डरा रहा है, साफी के ऊपर कभी भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लागू नहीं होता, नहीं लग सकता है, क्योंकि साफी का काम ही ये है, साफी की जॉब ही ये है, जर्नलिज्म है ही ये कि दरवाजे के पीछे की कहानी, बंद दरवाजों के पीछे की कहानी आपने खोलकर बाहर लेकर आनी है, याद नहीं ये तुम्हारे ऊपर लग सकता। फिर उन्होंने एक और बात की, उन्होंने कहा तुमने वो जॉर्ज ऑरवेल का नॉवल है एनिमल फॉर्म, वो पढ़ा है? मैंने कहा जी बिल्कुल पढ़ा है। उन्होंने कहा जाकर दोबारा उसे पढ़े। एनिमल फॉर्म जॉर्ज ऑरवेल का ये नॉवल है, आप भी लाजमी पढ़ें। मैंने तो उसके बाद 3-4 दफा ये पढ़ा है, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग नॉवल है जहां पर जानवर इंसानों के खिलाफ बगावत कर जाते हैं। जानवर ये फैसला करते हैं, डिसाइड करते हैं कि हम अंडे देते हैं, ये इंसान खा जाता है, हम दूध देते हैं, इंसान खा जाता है, हमारा हमें ज़बह करके हमारा गोश्त इंसान खा जाता है, ये सब हम हमारे ऊपर जुल्म कर रहा है। एक दिन वो ये डिसाइड करते हैं, जानवर ये फैसला कर देते हैं कि हमने असल में इंसानों के खिलाफ बगावत करनी है, हमने इंसान को इस फार्म के अंदर से निकालना है, हमने इंसान को मिटा देना है। फिर वो तमाम तर जानवर इंसान के ऊपर हमला कर देते हैं, इंसानों को भगा देते हैं, और इंसानों को भगाकर जब जानवरों की अपनी एक सल्तनत बन जाती है, फिर यहां से वो चूक कर जाते हैं कि वो पिग्स को इख्तियार दे देते हैं, और फिर वो सुअर और पिग्स जो उनका हाल करते हैं। बहुत सारी चीजें आपको उस नॉवल को पढ़ने के बाद समझ आ जाएंगी, पूरी कहानी आपके सामने खुलकर आ जाएगी कि असल में बहुत सारी हम लोगों ने खुद ही अपने हाथों से गिरें लगाई हुई हैं, और बहुत सारा यानी ये लाजमी है
اس بات کو سمجھنا. ہم اکثر پاکستان کے اندر بھی آزادی کے بارے میں بات چیت کی جاتی ہے. اب یقین مانیں آزادی کا مطلب یا مفہوم آپ تب تک نہیں سمجھ سکتے جب تک غلامی کی جو مختلف شکلیں ہیں, غلامی کی جو مختلف ڈائمینشنز ہیں, ان کی انڈرسٹینڈنگ ہمیں نہیں ہو جاتی کہ ہمیں کس کس طریقے سے اصل میں غلامی ہے کیا چیز, یا اس کی ڈائمینشن, اس کی شکلیں کیا کیا ہیں. یہ جب تک سمجھ نہیں آ جاتی تب تک ہمیں آزادی کا مطلب سمجھ نہیں آئے گا. لہٰذا وہ اینیمل فارم لازمی پڑے. ارشد صاحب کی شہادت کو 2 سال ہو گئے ہیں. یہ کمال کا ایک بہادر انسان تھا, غیر معمولی بہادر انسان تھا, اور یقین مانیں کہ ایسا جوان ماں دوبارہ نہیں جن سکتی. اس ملک کی خوش قسمتی تھی کہ وہ بندہ اس ملک کے اندر پیدا ہوا, اور ایک لاجواب قسم کی ایک ایسی شخصیت ہے کہ شاید ہماری نسلیں اس نقصان کا ازالہ نہیں کر سکتی. سب چیزیں ریورس ہو جائیں گی. آنے والے ٹائم میں ملک ٹھیک ہو جائے گا. جو طاقتور حلقے ہیں بیک فٹ پر چلے جائیں گے. اسٹیبلشمنٹ کا رول سیاست سے ختم ہوگا, نہیں تو یہ ملک نہیں چلے گا. لیکن ارشد شریف واپس نہیں آئے گا. That's very sad. That's very very sad. اللہ تعالیٰ یقینی طور پر وہ جنت میں اس وقت بھی مسکرا رہے ہوں گے. مزید ان کے درجات بلند کرے, ان کی عزتوں میں مزید اضافہ ہوگا آنے والے ٹائم میں جو ہماری نسلیں آگے بڑھیں گی. اب یقین مانیں ارشد صاحب کا تعاقب کر پیچھا کرتے ہوئے, انہیں ڈھونڈتے ہوئے کینیا تک جائیں گی, اور ڈھونڈتے ہوئے وہ پھر سب تک جائیں گی, اور ان کی عزتوں میں آنے والی نسلوں میں آنے والے ٹائم میں مزید اضافہ ہوتا رہے گا. اب جو جناب کیا گیا ہے, جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس لگا دیے گئے. انہیں ایک تو پروٹوکول چیف جسٹس کا دیا گیا ہے, پھر ایوان صدر میں تیاریاں مکمل کی جا رہی ہیں, گیسٹ بلائے جا رہے ہیں, وہ ظاہر اوتھ لیں گے. یہ ساری چیزیں جو کہ جاری ہیں, ساتھ ساتھ وہ بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں. اب جو ملاقاتیں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے بارے میں مختلف کورٹ رپورٹرز, پرومیننٹ جرنلسٹ یہ کہتے ہیں کہ یحییٰ آفریدی صاحب آج سب سے پہلے صبح جناب منصور علی شاہ صاحب کے چیمبر میں جاتے ہیں. وہاں پر وہ موجود نہیں تھے. پھر وہ جناب منصور علی شاہ صاحب اور اطہر من اللہ, یہ دونوں منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں. پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ بھی ان کی 2 بڑی اہم ترین ملاقاتیں ہوئی ہیں. اٹارنی جنرل سے بھی ملاقات ہوئی ہے. پھر رجسٹرار آفس میں بھی جاتے ہیں, تو سب جگہوں سے انہوں نے جا کر ملاقات کی ہے. کچھ جگہوں پر بریفنگ دی ہے, کچھ جگہوں پر بریفنگ لی ہے. لہذا آفیشلی انہوں نے ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. اب یہ بات ذہن میں رکھیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جس حد تک گئے ہیں, یہ ایک وہ حد ہے کہ جہاں پر ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ غیر ملکی فورسز بھی نہیں جاتی, جہاں پر ایک درندہ بھی نہیں جا سکتا. جہاں تک وہ گئے ہیں, جہاں پر تک جا کر انہوں نے نظام کی سہولت کاری کی ہے. کوئی جج دوبارہ پیدا ہو کر نا زور لگا کر بھی اس لمٹ کو میٹ نہیں کر سکتا. لہذا نون لیگ کو, نظام کو اسی لمٹ کا زور چاہیے, وہی تڑ چاہیے کہ جناب وہاں تک جایا جائے کہ جہاں پر سب کچھ روندا جائے, برباد کیا جائے. اب اگر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہو یا کوئی بھی پاکستان کا جج ہو, یہ اس لمٹ تک جا ہی نہیں سکتا. اور آنریبل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی جو شخصیت ہے, یہ انتہائی شانت ہے. موسٹ نان کنٹروورشل یہ شخصیت ہے. اور بہت سارے یعنی صحافیین کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ دھیمے مزاج کے ہیں, اور یہ تگڑے نہیں ہیں, کھڑے نہیں ہو سکتے, سٹینڈ نہیں کر سکتے. یعنی ان کی شخصیت کے اندر وہ تپڑ نہیں ہے, وہ دلیری نہیں ہے, بہادری نہیں ہے. یعنی وہ نہیں ہے جہاں پر جج کھڑا ہو جائے اور بالکل کھڑا ہو جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ کھڑے نہیں ہو سکتے, یہ اس طریقے سے کھڑے نہیں ہو سکتے, تو پھر یہ ان طاقتور حلقوں کے ساتھ بھی اس طریقے سے کھڑے نہیں ہو سکتے جس طریقے سے, جس مار دھاڑ تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب گئے ہیں. اس کا مطلب یہ بھی موجود ہے. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جناب جو ایک ٹرائکا ہے جیسے منصور کا یا پھر اطہر من اللہ صاحب کا اور جسٹس یحییٰ کا, یہ 40-50 سالوں کی دوستی ہے. 40-50 سالوں میں 3-4 نسلیں جوان ہو جاتی ہیں. یہ بڑی پرانی اور تگڑی دوستی ہے. لہذا جو آپ کی کمپنی ہوتی ہے, آپ کے جو مشورے دینے والے ہوں گے, جن سے آپ زیادہ ملاقاتیں کریں گے, چائے روٹی جن کے ساتھ کھائیں گے, ان کا انپٹ بھی شامل ہوگا. تو یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نہیں بن رہے, بلکہ ایک ٹرائکا بن رہا ہے جس میں آنریبل جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں, منصور علی شاہ صاحب ہیں, پھر منیب اختر صاحب کا بھی انپٹ ہوگا. اب بہت سارے صحافی یہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ آج جسٹس جناب منصور علی شاہ صاحب, جسٹس اطہر من اللہ اور منیب اختر صاحب, یہ مختلف چیمبرز میں جا کر انہوں نے مختلف ججز سے بھی ملاقاتیں کی ہیں. جج بھی اس معاشرے کا حصہ ہے, جج بھی اس معاشرے کے ڈائنامک سمجھتا ہے, جج بھی سمجھ رہا ہے کہ یہ کیا کیا گیا ہے اور کس طریقے سے یہ بربادی ساری کی گئی ہے. حسان ملک صاحب جو پرومیننٹ موسٹ کریڈیبل کورٹ رپورٹر ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ حکومت نے اصل میں مس کیلکولیٹ کیا ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو. انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے علاوہ کوئی بھی جج دوبارہ پیدا ہو کر الٹا لٹک کر بھی اس نظام کو نہیں بچا سکتا. وہ یہ کہتے ہیں کہ منصور علی جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں, جب مشرف نے جناب جو افتخار چودھری صاحب ہیں انہیں نکالا, باہر پھینکا, تو ان کے حوالے سے سب سے پہلی جو درخواست دائر کی تھی وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کی تھی. پھر انہوں نے کہا کہ ڈکٹیٹر جو جنرل مشرف تھا, ان کا سب سے پہلا جس نے آرڈرز کیے بینگ اے ہیڈ آف اے اسپیشل کورٹ, کہ ان کا شناختی کارڈ یعنی شناختی علامت, جس کی وجہ سے ہم پاکستانی ہیں, ایک آرمی چیف, سابق آرمی چیف, تگڑا ڈکٹیٹر, مکے لہراتا تھا, مضبوط ترین انسان, اس کا جو CNIC بلاک کرنے کے احکامات جاری کیے تھے وہ بھی جناب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کیے تھے. تو ان کا ایک ماضی بھی ہے, پھر شخصیت بھی ہے, پھر ایک ٹرائکا بھی ان کے گرد موجود ہے,
پھر جو نظام کی ریکوائرمنٹ ہے وہ میٹ ہو ہی نہیں سکتی. جو مرضی کر لیں اس کے لیے آپ کو یا تو آپ ڈونٹ کھا کھا کے طاقت بنا لیں پھر آپ کر سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا. اب جو جج غائب ہوئے ہیں یہ بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے, انٹرسٹنگ نہیں ہے بلکہ شرمناک ہے, اور یہ شرمناک اتنا زیادہ ہے کہ ہم سب کو اسے شرمناک کہنے کے بجائے انٹرسٹنگ کہنا چاہیے, چونکہ شرمناک کہنا میرے خیال میں شرم کی اب توہین ہے. بشرا بی بی کی ضمانت ہوتی ہے اور انہیں اصولی طور پر ابھی اپنے گھر میں ہونا چاہیے تھا, گھر میں انہیں روٹی کھانی چاہیے تھی, لیکن ان کی روبکار جاری نہیں ہو سکی. اب ہوا یہ ہے کہ جناب مچل کے لے کر اور ساری چیزیں لے کر جب بشرا بی بی صاحبہ کے وکلا مختلف جگہوں پر پہنچے تو آگے نہیں پتا کیا چلتا ہے. ٹرائل جج جناب شاہ رخ ارجمند غائب ہیں, ڈیوٹی جج ہمایوں دلاور غائب ہیں, ایڈمن جج راجہ جواد عباسی, یہ تینوں ججز سبات میں کوئی مر گیا ہے اور اس کے جنازے پر گئے ہیں. یعنی ادھر انہیں فاتح خانی کرنی چاہیے تھی جو نظام انصاف مرا ہے, یعنی یہاں پر انہیں قبر کھودنی چاہیے تھی, لیکن اس بات چلے گئے وہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی مر گیا تھا اور اس کے جنازے پر یہ تینوں جج ایک ہی ٹائم میں گئے ہیں, جن کے بارے میں عمر ایوب صاحب نے آج یہ کہا کہ ان ججز کو غائب کر دیا گیا ہے, ان ججز کو غائب کیا گیا. پھر اس کے بعد وہ لکھتے ہیں رخشندہ جج بھی ایک جگہ فاتح پر گئی ہوئی ہیں, پورا کمپلیکس خالی ہے, یعنی پورے کا پورا جوڈیشل کمپلیکس تمام تر ججز اٹھ کر کوئی ادھر فاتح خانی, کوئی ادھر فاتح خانی, کوئی ادھر مر گیا ہے, کوئی ادھر مر گیا ہے, یعنی تمام تر ججز غائب ہو گئے ہیں. خدیجہ صدیقی صاحبہ لکھتی ہیں اس وقت ہم اسپیشل کورٹ میں موجود ہیں, جج شاہ رخ ارجمند سمیت تمام ججز کسی کی فاتح خانے میں چلے گئے ہیں, بشرا بی بی کے روبکار اور مچل کے پر دستخط کرنے کے لیے کوئی موجود نہیں ہے. عدالت کا عملہ کہہ رہا ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ڈیوٹی جج, ایڈمن جج, یہ سب لوگ کورٹ ٹائمنگ کے دوران منظر سے غائب ہو جائیں اور کہیں فاتح خانی کرنے چلے جائیں. ہم بھی فاتح خانی اس نظام کے اوپر کرتے ہیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.